What are the 5 steps of the strategic management process? السلام علیکم۔ अब आप जानते हैं कि स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट क्यों इतनी अहम है। आइए स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के अमल में 5 ज़रूरी इक़दामात पर एक नज़र डालते हैं। 1. मकसद की तरतीब। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का अमल आपके विजन को हासिल करने में मदद करने के लिए एक रोड मैप बनाने के बारे में है। लिहाजा इससे पहले कि आप मज़ीद आगे बढ़ें, आपको ये वाज़े करने की ज़रूरत है कि आपकी कंपनी क्या हासिल करना चाहती है। बहुत सी कंपनियां विजन बयान लिखकर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के अमल को शुरू करती हैं। विजन का बयान ये बताता है कि आप मुस्तक़बिल में कहाँ रहना चाहते हैं। ये आपके मिशन के बयान से मुख्तलिफ है, जो ये बताता है कि आपकी कंपनी क्यों मौजूद है। लेकिन दोनों बयानात को आपके स्ट्रेटेजिक प्लान से आगाह करना चाहिए। एक बार जब आपने अपना विजन स्टेटमेंट बना लिया या इसका जायज़ा ले लिया, तो ये वक्त है कि फोकस के कुछ वसी शुबों को मुंतखब करें। आपको अभी मखसूस काबिल पैमाइश अहदाफ रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको मनसूबा बंदी के अमल में जाना चाहिए कि आप किस चीज़ पर काम करना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर आमदनी में इजाफा या कस्टमर सर्विस को बेहतर बनाना इस वक्त अहदाफ हो सकता है। 2. माहौलियाती स्कैनिंग और तज्ज़िया। अमल का अगला हिस्सा तज्ज़िया है। इससे पहले कि आप हिकमत अमली और हिकमत अमली की वजाहत कर सकें, आपको ये जानने की ज़रूरत है कि आप इस वक्त कहाँ खड़े हैं। इसमें दाखिली अवामिल शामिल हैं, जैसे आपका मकाम, साखत और हुनर, नीज़ बैरूनी अवामिल जैसे आपका मुकाबला और मार्केट की क़ुव्वतें। आपके पास जितनी ज़्यादा मालूमात होंगी, आपके स्ट्रेटेजिक प्लान की बुनियाद इतनी ही मजबूत होगी। यहाँ एक तज्ज़िया करने के लिए कुछ तजावीज़ हैं। 0.1 राय तलब करें। अंदरूनी कार्रवाइयों की बेहतर तफ़हीम हासिल करने के लिए टीम के रहनुमाओं से बात करें। मुलाजिमीन के सर्वे, इंटरव्यूज़ और डिस्कशन ग्रुप्स का इस्तेमाल कंपनी में हर किसी के नुक्ता नज़र के बारे में जानने के लिए किया जा सकता है। 2. अपने गाहकों के बारे में जानें। आप अपने गाहकों और इम्कानात के बारे में मज़ीद जानने के लिए अपने मौजूदा गाहकों या ईमेल की फहरस्त का सर्वे कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर वो आम तौर पर आपकी कस्टमर सर्विस टीम के रिस्पांस टाइम से मायूस हैं, तो इसको बेहतर बनाना एक स्ट्रेटेजिक मकसद हो सकता है। या हो सकता है कि आप नई मसनूआत की खुसूसियात के बारे में जान लेंगे जो वो चाहते हैं, और आप इन्हें तैयार करने का मंसूबा बना सकते हैं। 3. मुसाबकती माहौल की तहक़ीक़ करें। अपने हरीफों पर तहक़ीक़ करने से आपको अपने कमज़ोर मकामात तलाश करने और ये जानने में मदद मिल सकती है कि आप हुजूम से कहाँ खड़े हैं। मसनूआत, खिदमात और कंपनियों के लिए मुसाबकती ज़मीन की तज़ीम का तज्ज़िया और जायज़ा लेने के लिए आप माहिरों के हरीफ तज्ज़िया टेम्पलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। 4. अपने वसाइल पर गौर करें। जब आप अपने अहदाफ तय कर रहे हैं, तो आपको ये जानना होगा कि आया आपके पास इनको पूरा करने के लिए लोग और वसाइल मौजूद हैं। शुरू से अपने वसाइल का वाज़ेह ख्याल रखने से आपको हकीकत पसंदाना अहदाफ तय करने में मदद मिलेगी। 5. एक शॉर्ट तज्ज़िया करें। शॉर्ट का मतलब है ताकत, कमज़ोरियाँ, मौक़े और ख़तरात। आप माहिरों के शॉर्ट तज्ज़िया टेम्पलेट का इस्तेमाल करके अपने शॉर्ट तज्ज़िया को बसरी तौर पर तरतीब दे सकते हैं। 3. हिकमत अमली की तश्कील। आखिरकार अपना स्ट्रेटेजिक मंसूबा लिखने का वक्त आ गया है। आपके मिशन और विजन के बयान के अलावा एक स्ट्रेटेजिक प्लान में चंद अहम अज़्ज़ा होते हैं। स्ट्रेटेजिक मकासद। स्ट्रेटेजिक मकासद एला सतह के अहदाफ हैं जो आपको अपने मिशन को पूरा करने में मदद करते हैं। स्ट्रेटेजिक मकासद की कुछ मिसालें शामिल हैं। फ़ी हिस्सा आमदनी में 10% सालाना इजाफा करें। हर साल 2 नई मसनूआत शुरू करें। 2024 तक NPS को 50 तक बढ़ा दें। हर बहर एक स्ट्रेटेजिक मकसद के लिए ऐसे हथकंडों का इस्तेमाल करें जो आपको मकसद के हुसूल के लिए मखसूस इक़दामात बताते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आपका स्ट्रेटेजिक मकसद आपके बरानत के बारे में आगाही बढ़ाना है, तो एक हरबा ये हो सकता है कि बड़ी सोशल मीडिया साइट्स पर प्रोफाइल्स बनाएं। मैटर का स्ट्रेटेजिक मंसूबा बंदी के अमल का एक हिस्सा इस बात का तयन कर रहा है कि आप अपने मकासद की तरफ अपनी पेशरफ़त की पैमाइश कैसे करेंगे। हर मकसद के लिए एक मैटरक का इंतखाब करें और यकीनी बनाएं कि आपके पास इसे ट्रैक करने की सलाहियत है। मंसूबों के बारे में क्या ख्याल है? आपके स्ट्रेटेजिक मंसूबे को इन मंसूबों में जाने की ज़रूरत नहीं है जो हर महकमा शुरू करेगा। प्रोजेक्ट्स का ताल्लुक स्ट्रेटेजिक मंसूबा बंदी से है, जैसा कि एक स्ट्रेटेजिक मकसद को पूरा करने के लिए एक गाड़ी है। ताहम मंसूबा मुकम्मल होने के बाद इनफरादी महकमों के ज़रिए मंसूबों की मंसूबा बंदी की जा सकती है। मिसाल के तौर पर, अगर आपकी हिकमत अमली गाहक की वफादारी को बेहतर बनाना है और आपकी हिकमत अमली इनामात के प्रोग्राम को लागू करना है, तो मार्केटिंग या गाहक के तजर्बे की टीमों को प्रोग्राम की तख्लीक का इंतज़ाम करने का इंचार्ज बनाया जाएगा। 4.
حکمت عملی کا نفاذہ آپ نے اپنی تنظیم کی حکمت عملی طے کر لی ہے، لیکن کام ابھی شروع ہوا ہے۔ اب آپ کو اپنے اسٹریٹجک مقاصد کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ایک منصوبہ بنانا ہوگا۔ کسی بھی وسائل کو محفوظ بنائیں جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ کے پاس اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ضروری وسائل، بجٹ اور منظوریاں ہیں۔ کام تفویض کریں۔ اس مقام پر کردار کو واضح طور پر بیان کیا جانا چاہیے۔ ٹیموں کو پلان بتانے کا انچارج کون ہے؟ پلان کی پیش رفت کی رپورٹ کون دے گا؟ کون سے محکمے کون سے ہتھ کنڈوں سے ذمہ دار ہوں گے؟ منصوبہ شروع کریں۔ کمپنی کو پلان کی تفصیلات بتائیں۔ آپ کی تنظیم پر منحصر ہے۔ آپ کو بورڈ، کلیدی گاہکوں، سرمایہ کاروں یا عوام کے ساتھ اپنی حکمت عملی کے بارے میں بات کرنے کے لیے ایک منصوبہ کی بھی ضرورت ہو سکتی ہے۔ مواصلات ایک دو طرفہ گلی ہے۔ لوگوں کو سوال پوچھنے یا پلان کے بارے میں خدشات پیش کرنے کا طریقہ دیں۔ تربیت کی پیشکش کریں۔ اگر کاروباری فیصلے آپ کی کمپنی کی حکمت عملی پر مبنی ہونے جا رہے ہیں، فیصلہ سازوں کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ حکمت عملی کیا ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے جنہیں آپ کے اسٹریٹجک پلان کی گہری سمجھ کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے کہ محکمہ کے رہنما، تعلیمی سیشن پیش کرتے ہیں تاکہ انہیں تیز رفتاری سے آگے بڑھایا جا سکے۔ اپنی پیش رفت کا اشتراک کرنے کا منصوبہ بنائیں۔ پوری کمپنی مشترکہ اہداف کی سمت کام کر رہی ہے۔ یقینی بنائیں کہ آپ ہر کسی کو اس بارے میں اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں کہ وہ کیسے کر رہے ہیں۔ اسٹریٹجک منصوبہ کس طرح چل رہا ہے اس کے بارے میں باقاعدہ بات چیت خریداری میں اضافہ کرے گی۔ 5. حکمت عملی کی تشخیص۔ زیادہ تر اسٹریٹجک منصوبے اگلے 3 سے 5 سالوں کا احاطہ کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ راستے میں اپنی حکمت عملی کو ایڈجسٹ نہیں کر سکتے۔ آپ کے نفاذ کے منصوبے کا ایک حصہ آپ کے اسٹریٹجک پلان کا مسلسل جائزہ لینے کا شیڈول ہونا چاہیے، بشمول آپ کے موجودہ حالات سے اس کی مطابقت، اس کی عملیت اور آپ نے اب تک کتنی پیش رفت کی ہے۔ اگر آپ کے کسی بھی اسٹریٹجک مقاصد یا حکمت عملی کو وقت پر نافذ نہیں کیا گیا ہے، تو اپنے آپ سے پوچھیں، کیا ہم اب بھی اس مقصد کی طرف پیش رفت کر رہے ہیں؟ کیا ہمارے پاس مقصد حاصل کرنے کے لیے وسائل ہیں؟ اگر آخری تاریخ میں توسیع کر دی جائے تو کیا مقصد پورا ہو سکتا ہے؟ کیا مقصد اب بھی ہمارے موجودہ حالات سے مطابقت رکھتا ہے؟ کیا ایسا ہی کچھ حاصل کرنے کے لیے مقصد کو تھوڑا سا تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ کچھ حکمت عملیوں کو پلان سے ہٹانے یا اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ حکمت عملی کے انتظام کے عمل کی کامیابی کے راز اسٹریٹجک مینجمنٹ کے عمل میں ممکنہ ناکامی کے بہت سے نکات ہیں۔ کچھ تنظیمیں کبھی بھی کسی منصوبے پر متفق نہیں ہوتی ہیں، جبکہ دیگر کے بہت اچھے خیالات ہوتے ہیں جو عمل درآمد کے عمل میں الگ ہو جاتے ہیں۔ ان بہترین طریقوں پر عمل کرنے سے آپ کو اسٹریٹجک مینجمنٹ کی کامیابی کا بہترین موقع ملے گا۔ ایک بنیادی ٹیم کے ساتھ شروع کریں جو اس عمل کی مالک ہو۔ اگر آپ اسٹیک ہولڈرز کے ایک چھوٹے سے گروپ سے شروعات کرتے ہیں تو ذہن سازی اور تعاون سب سے آسان ہے۔ یہ صرف چند ایگزیکٹوز نہیں ہونا چاہیے۔ تنظیم کے ارد گرد سے مفکرین کے ایک متنوع گروپ کو لے آئیں۔ یہ لوگ منصوبہ بنانے اور لاگو کرنے میں مدد کریں گے۔ ان کی خریداری اس بات کو یقینی بنانے میں بھی اہم ہوگی کہ ہر شعبہ کمپنی کی نئی سمت کے بارے میں پرجوش ہے۔ اپنے مقاصد کو پر امید لیکن حقیقت پسندانہ بنائیں۔ اگلے کئی سالوں کے لیے اپنی حکمت عملی ترتیب دینا دلچسپ ہے۔ آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ آپ کی کمپنی کس سمت جا رہی ہے اور آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اپنے ویژن کے بارے میں پر امید رہنا ٹھیک ہے، لیکن زیادہ پریشان نہ ہوں۔ اگر آپ کے مقاصد حقیقت پسندانہ نہیں ہیں تو منصوبہ تیزی سے راستے سے گر جائے گا۔ مقررہ تاریخوں پر اتفاق کریں۔ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ آپ کا منصوبہ مکمل ہو گیا ہے، سب کچھ شیڈول کے مطابق ہونا چاہیے۔ اس میں آپ کے اسٹریٹجک مقاصد جیسے 2023 کے آخر تک آمدنی میں 30 اضافہ کے ساتھ ساتھ اسٹریٹجک انتظامی عمل کے عناصر جیسے پلاننگ میٹنگ کا انعقاد، آپ کی کمپنی کو پلان کی اطلاع دینا اور آپ کی پیش رفت کی اطلاع دینا۔ مواصلات کے لیے ایک منصوبہ ہے۔ تزویراتی منصوبہ بندی کے عمل کا حصہ کمپنی میں ہر کسی کو اس منصوبے کے بارے میں بتانا ہے اور انہیں اس کے بارے میں پرجوش ہونے کی ترغیب دینا ہے۔ کمپنی بھر میں اسٹریٹجک پلان کو کافی ایونٹ کے انعقاد پر غور کریں۔ جب آپ پلان متعارف کراتے ہیں تو آپ ملازمین کو کسی بھی انعام کے بارے میں بھی بتا سکتے ہیں جو ٹیموں یا افراد کو دیا جائے گا جو پلان کے اہداف سے زیادہ ہیں۔ ایسے اوزار استعمال کریں جو تعاون کو آسان بناتے ہیں۔ اسٹریٹجک مینجمنٹ کے عمل میں پوری تنظیم شامل ہے، لہذا تعاون کلیدی ہے۔ لیکن اگر آپ کے پاس ٹریک پر رہنے اور خیالات کا اشتراک کرنے کے طریقے نہیں ہیں تو گروپ ورک غیر منظم اور غیر پیداواری ہو سکتا ہے۔ صحیح ٹولز آپ کو سیشنوں کی منصوبہ بندی کرنے، خیالات کا اشتراک کرنے
باہمی تعاون کے ساتھ فیصلے کرنے اور اپنے خیالات کو دوسروں تک پہنچانے میں مدد کر سکتے ہیں۔ مائرو کا آن لائن وائٹ بورڈ ایک مکمل خصوصیات والی ڈیجیٹل جگہ ہے جو حقیقی وقت میں معلومات کی منصوبہ بندی، اشتراک، تبادلہ خیال اور جائزہ لینا آسان بناتی ہے۔ ذہن سازی کے خیالات کی کوشش کریں، سٹیکی نوٹس کا استعمال کرتے ہوئے تبصرے اور سوالات شامل کریں، اور ہمارے پلگ ان کا استعمال کرتے ہوئے ممکنہ کارروائیوں پر ووٹ دیں۔ تصویراتی انتظام کا عمل آپ کی تنظیم کے لیے طویل مدتی سمت متعین کرتا ہے، اس لیے اسے درست کرنا ضروری ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ خیالات کا اشتراک کرنے اور مشترکہ مقصد کے لیے کام کرنے کے لیے ٹیموں کو اکٹھا کرنا۔ مائرو آپ کے اسٹریٹجک مینجمنٹ کے عمل میں تعاون میں مدد اور اضافہ کر سکتا ہے۔ ہمارے اسٹریٹجک پلاننگ سوچ سے مکمل طور پر حسب ضرورت ٹیمپلیٹس میں سے ایک کے ساتھ شروع کریں۔